عوام کی مسائل کو اعلی حکام تک پہنچانے کے لیے سہارا کشمیر، سہارا کشمیر ہر نیوز کے ساتھ۔ فیاض بھٹ صاحب، آپ میری آواز سن رہے ہیں؟ میں روی شنکر پرساد آئی ٹی منسٹر بول رہا ہوں۔ گڈ آفٹرنون سر۔ گڈ آفٹرنون سر۔ آداب، کیسے ہو فیاض؟ بڑھیا سر، بڑھیا سر۔ گاندربل میں آپ کا سی ایس سی کہاں پر ہے سر؟ یہ کھیر بھوانی میں ہے سر، کھیر بھوانی تلمولہ میں سر۔ اچھا، آپ کس کس طرح کی سروس دیتے ہیں لوگوں کو؟ سر یہاں پہ ہم پی ایم بی دشا کی سروس بھی دیتے ہیں، اور پین کارڈ سروسز، ابھی آدھار کا بھی ابھی انیبل ہو جائے گا سر، آدھار سروس بھی ہم دیں گے سر یہاں پہ۔ پردھان منتری گرامین آواس بھی دیتے ہیں؟ جی ہاں سر، ہاؤسنگ کا جو وہ بھی دیتے ہیں؟ جی ہاں سر۔ اور یہ جو ہیلتھ کا اسکیم چلتا ہے، جی ہاں سر، اس میں ہم نے تقریباً 2-2.5 ہزار بینیفیشریز کو سر گولڈن کارڈ پرووائڈ کیے ہیں سر۔ ادر حفیظ ہے، ایڈوکیٹ سہیلا علی ہے، ایڈوکیٹ وکاس کمار ہے، اور ایڈوکیٹ منظور سر ہے سر۔ سر آپ سے مل کر سر بہت خوشی ہوئی سر۔ دیکھو، آج میں نے کہا تھا دلی سے کہ میں فیاض سے بات کروں گا۔ ہاں ہاں، سارے سی ایس سی کے بندوں کو میری خوش آمدید دینا، میرا نمستے بتانا۔ اور یہ جو کامن سروس سینٹر ہے، یہ پردھان منتری نریندر مودی جی کا بہت امپورٹنٹ پروگرام ہے۔ آپ غریبوں کے پاس مودی جی کی آواز لے کے پہنچتے ہو، سمجھے؟ ہاں، ساری گورنمنٹ کی اسکیمس، قانونی صلاح، تو آپ اچھا کام کر رہے ہیں، خوب کریے بڑھیا کام۔ ناو مشتاق احمد، اس حصہ روزان یہ تلملہ، یہ میرم اہس سروس سینٹر، ام سیا فیسلٹیز ملان یا کہ سروس اہس ملان ام برو مشکلات گسان، مگر ون ام سیا فائدہ آو۔ فیاض احمد ام سینٹر یہ ام سیا سروس یہ ملان، یہ آو یہ جموں کشمیر من اکمس نمبرس پہ، تو ام سی ملان اہس بینیفٹ۔ اس مطلب اگر اہس کن سی قانونی صلاح آس ضرورت کن تہ متعلق، تو یور ہسان، تو یہ امی فائدہ ملان۔ اسٹیٹ کوآرڈینیٹر سی ایس سی تالیلا جموں کشمیر لداخ، آج کا جو یہ ایونٹ تھا جو ہمارے آئی ٹی منسٹر روی شنکر پرساد جی کے ساتھ تھا، اس میں ہمارے دو اسٹیٹس اڑیسہ اینڈ جموں کشمیر، گاندربل سے ہمارے وی ایل ای فیاض محمد بٹ اور ان کے پی ایل وی بلال احمد بٹ، انہوں نے ہمارے منسٹر صاحب روی شنکر پرساد جی سے انہوں نے انٹریکشن کیا۔ اس مادھیم سے یہ سی ایس سی میں بہت ساری سروسز لوگوں کو پرووائڈ کرتے ہیں۔ اس میں ٹیلیلا نام کی ایک سروس ہے، جس میں لوگوں کو ہم قانونی صلاح ہمارے پینل لائرز کے ذریعے، دے آر اسٹیشنڈ ایٹ سی ایس سی سینٹرز، ان کے ذریعے ان کو قانونی صلاح فراہم کروا سکتے ہیں۔ تو میں جموں کشمیر لداخ سی ایس سی فیملی کو یہ کانگریچولیٹ کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے اس ایونٹ میں گاندربل سے فیاض محمد بٹ وی ایل ای، جنہوں نے منسٹر صاحب سے انٹریکشن کیا، اور جو بھی ہمارے اسٹیٹ ہیڈ اسٹیٹ ٹیم ہے، اسپیشلی اسٹیٹ ہیڈ مسٹر شاہنواز سر، میں ان کو کانگریچولیٹ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے گاندربل سے مسٹر فیاض وی ایل ای، انہوں نے بہت سارے لوگوں کو یہاں پہ قانونی صلاح فراہم کروائی اپنی سینٹر سے۔ تو میں ڈسٹرکٹ گاندربل کے ڈی ایم ڈی سیز وی ایل ای فیاض محمد بٹ اینڈ ہز پی ایل وی بلال احمد بٹ کو مبارکبادی دینا چاہتا ہوں کہ وہ اس فار فلنگ ایریا میں اپنے لوگوں کو قانونی صلاح فراہم کرواتے ہیں۔ تو میں سارے ڈسٹرکٹ گاندربل کے سٹیزنز کو یہ بولنا چاہوں گا کہ آپ اپنے نزدیکی کامن سروس سینٹر فیاض محمد بٹ کے کامن سروس سینٹر پہ تشریف لائیے، اور یہاں سے اپنی قانونی صلاح۔